बहुत शहर राष्ट्र शहर कहलाता है। यहाँ पर इन नवाबों ने कई और भी महल तामीर किए, जिनमें से ये खूबसूरत महल नूर महल। ये नूर महल नवाब महमूद अब्बासी फोर ने 1872 से लेकर 1875 तक 3 साल में से इसको तामीर करवाया। इस महल की तामीर में ख़ास बात यह है कि इसमें सीमेंट और लोहा का इस्तेमाल नहीं किया गया है, बल्कि दाल माश, चावल, पटसन, चिकनी मिट्टी और चूनों को भरी हुई सले के तौर पर इस्तेमाल किया गया। इस महल के दरवाज़ों, खिड़कियों और फर्नीचर में ये जो लकड़ी इस्तेमाल की गई, ये सोगवान की लकड़ी है जो उस वक्त बर्मा से दरामद की गई थी। जबकि इस महल के जो फर्श में ये टाइल लगी हुई हैं, ये टाइल उस वक्त इटली से इम्पोर्ट की गई थी और ये एक टाइल जो है ये 21 पीसेस पर मुश्तमिल है। ये टाइल्स स्टेको टाइल्स कहलाती हैं और ये इस महल में ज्योमेट्रिक पैटर्न में लगाई गई है। इस महल में 32 कमरे हैं जिसमें 14 बेसमेंट, 6 बरामदे और 5 गुंबद काबिल जिक्र हैं। सबसे बड़े गुंबद में आप इस वक्त खड़े हैं, जबकि 4 जो छोटे गुंबद हैं वो इसके कोनों में। इसके अलावा इस महल की तामीर पर उस वक्त 12 लाख रुपये लागत आई, जबकि इसकी तज़ीन और रहाइश पर कुल 20 लाख रुपये लागत आई थी। इस महल को रहाइश के लिए इस्तेमाल नहीं किया गया, बल्कि इसको स्टेट गेस्ट रूम के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था। इस महल को ज़्यादातर दरबारों, अदालतों और बाहर से आने वाले वफूद के साथ मुलाकातों के लिए इस्तेमाल किया जाता था। ये बहावलपुर रियासत का मोनोग्राम हुआ करता था। ये मोनोग्राम स्टेट की मजहबी, मुआशी और फलाई कामों की निशानदेही करता है। इसमें नज़र आने वाले ये 2 परिंदे पेलिकन्स हैं। ये परिंदे अपनी कुर्बानी की वजह से मशहूर है। जब इनके बच्चों को भूख लगती है और आखिरी तक कोई भी चीज़ खाने पीने को मुयसर ना हो तो ये फिर अपने जिस्म का गोश्त करके अपने बच्चों को खिला देते हैं। जबकि यही बात नवाबों को बहुत पसंद नहीं, उन्होंने उसके अपनी स्टेट की सिमत का ना सिर्फ हिस्सा बनाया, बल्कि अपनी आवाम को एक मैसेज दिया कि खुदा ना खास्ता कभी बहावलपुर रियासत पर मुश्किल वक्त आया तो वो अपनी जान और माल का नजराना देकर इस रियासत की हिफाजत करेंगे। इसमें नज़र आने वाले ये 4 सितारे खुलफाए राशिदीन की तरफ से हुक्मरानी के दाई हैं। इसी के बैकग्राउंड में ब्लैक कलर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे के सह रंग के तौर पर लिए गए। गंदम की 3 बालियाँ बहावलपुर रियासत की मैशत को जाहिर करती हैं, जिसका दारमदार ज़राअत पर है। जबकि ये 5 नीली किली 5 दरियाओं की सरजमीन पंजाब को और इसके अलावा रियासत को दिया गया एक जरी नहरी निज़ाम 1930 में इन नवाबों की तरफ से, जिनमें से हेड सलमान की हेड पॉइंट और हेड इस्लामपुरा का बेसिक है। इसके अलावा ऊंट सहरा की लामत है और रियासत का ज़्यादातर हिस्सा सहरा पर मुश्तमिल था। जबकि ये सुर निशान अब्बासिया ख़ानदान का फैमिली निशान था। ये इस वक्त उसको इस निशान को सल्तनत उस्मानिया के साथ इजारे यकजहती और वाबस्ती की लामत के तौर पर लेते थे। आज कल ये लोग जो अपनी गाड़ी में प्लेट्स हैं, इस फैमिली के जो लोग हैं वो रेड कलर की इस्तेमाल करते हैं। ये चांद सितारा इस्लामी तरह से गुमरानी को ज़ाहिर करता है, जबकि साधो को दोस्त का मफहूम आवाम का हकीकी और सच्चा गुमरान था। अभी हम आपको कुछ इंटीक्स के बारे में बताएंगे, जिनमें से ये एक ग्रैंड पियानो है। ये 1875 में जर्मनी हैमबर्ग से इम्पोर्ट किया गया था। जो ज़माने में ये 140 साल गुजरने के बाद भी अपनी ओरिजिनल शेप में मौजूद है। इस तरह कुछ और नवाजरात में से ये 2 मिरर हैं। ये 140 ईयर्स अगो इनको बेल्जियम से इम्पोर्ट किया गया था उस ज़माने में। ये अपनी ओरिजिनल शेप में है। अभी हमने शीशे के जार में 2 जार बनाए, हमने इनमें उस दौर कुछ नवाजरात रखी। प्लीज सर, ये हम नूर महल में हैं जो कि भावलपुर में मुख्तलिफ दौर की करेंसी है, मुख्तलिफ अदवार में इस्तेमाल होने ये मुख्तलिफ मालियत की ये करेंसी है। जबकि ये इनका अपना इस्टेट में एक प्रॉपर पोस्टल सिस्टम था। ये महकमे डाक के टिकट्स हैं जो कि इस वक्त भावलपुर रियासत में इस्तेमाल किए जाते थे। इस रियासत का अपना एक फ्लैग हुआ करता था। बाद में जब पाकिस्तान के साथ इलाक हुआ तो ये फ्लैग जो है उसके साथ मर्ज कर दिया गया। जबकि ये कुछ मेडल हैं जो उनको सल्तनत उस्मानिया की तरफ से और सल्तनत बरतानिया की तरफ से नवाबों को उनकी खिदमत के सिले में दिए गए। प्लीज सर, इस रियासत का अपना एक बैंक हुआ करता था, दी बैंक ऑफ दी बहावलपुर। ये उसकी चेक पड़ी हुई है। ये बैंक उन्होंने 1926 से 1974 तक काम करता रहा, बाद में इसको नेशनल बैंक में जाम कर दिया गया। इसके अलावा इस रियासत का अपना अखबार हुआ करता था, साधो का अखबार नाम। ये हफ्ता में 1 दिन शाया किया जाता था। इसके अलावा यहाँ पर मुख्तलिफ मालियत के कुछ स्टाम्प पेपर्स हैं। ये 1 आना 8 आना और 10 रुपये के, जो कि उस वक्त कारोबारी मामलात और अदालती कार्रवाई के लिए इस्तेमाल किए जाते थे। तारीख में सबसे पहले जो है इन स्टाम्प पेपर्स का इस्तेमाल जो है 1620 में स्पेन में शुरू किया गया। जबकि ये जब पाकिस्तान बन गया तो पाकिस्तान के लिए कारोबारी मामलात और लेन देन के लिए और अदालती कार्रवाइयों के लिए इन स्टाम्प पेपर का इस्तेमाल पाकिस्तान में भी इस्तेमाल किए जाते रहे। इसके अलावा ये जो महल है, इसका ये जो हाल है, ये सेंट्रल हाल है इसका। ये उस ज़माने में दरबारों, अदालतों और
یہاں پر جو عدالتیں لگائی جاتی تھیں ان کے دو اوریجنل پکچرز نہیں، دو اوریجنل پکچرز ہمارے پاس یہاں پر اوریجنل شیپ میں ہیں. اس میں آخری نواب صادق عباسی اپنے وزراء امراء کے ساتھ بیٹھے دربار کر رہے ہیں، جبکہ یہاں پر کرسٹل اور گولڈ کے بنائے قیمتی فانوس لگائے گئے تھے. اس کے علاوہ یہ تھوڑا اسی مین ہال میں یہاں پر جب یہ مرر پڑا ہوا ہے وہاں پر نواب صاحب کا اسٹیج ہوا کرتا تھا. یہ کلوز پکچر ہے، اس میں آخری نواب سر صادق عباسی لارڈ کرزن ہے، سر لارڈ کرزن 1932 میں وسرائے ہیں، ان کے ساتھ بیٹھے دربار کر رہے ہیں. جبکہ یہ جو اسٹیج پر بیٹھے ہوئے یہ لکڑی اور المینیم کا بنا ہوا ایک اسٹیج ہے. جبکہ یہ اس تصویر کی خاص بات یہ ہے کہ جس میں جن کرسیوں پر یہ نواب صاحب بیٹھے ہوئے ہیں یہ اس زمانے میں سونے کی بنی ہوئی کرسیوں کو کرتی تھی، جبکہ یہ جو ہے دو فوٹرس جو ان کے پاؤں کے نیچے پڑے ہوئے ہیں یہ اس زمانے میں چاندی کے بنے ہوئے فوٹرس ہوا کرتے تھے. ایک فوٹرس چاندی کا بنا ہوا ہمارے پاس اوریجنل شیپ میں موجود ہے. یہ برطانیہ میں سیلسٹ راج ملٹری اکیڈمی سے تربیت یافتہ تھے. یہ اپنی 10,000 فوج کے کمانڈر ان چیف رہے. 1956 میں جب انہوں نے ریاست کو پاکستان میں ضم کیا پھر انہوں نے اپنی آرمی کو بھی پاکستان آرمی میں ضم کر دیا. آرمی میں ابھی بھی کچھ یونٹ جو ہیں وہ عباسیوں کے نام سے جانی جاتی ہیں. اس کے علاوہ انہوں نے پاکستان بننے وقت انہوں نے پاکستان کے تمام سرکاری اداروں کو 6 ماہ کی تنخواہ دی اور اولین 2 بجٹ انہوں نے سر آغا خان کے ساتھ مل کر رہا. اس کے علاوہ انہوں نے اس زمانے میں 7 کروڑ روپے نقد اور 12 من سونا دیا جس سے پاکستان کی اولین کرنسی تیار کی گئی. اس کے علاوہ انہوں نے دو روز ڈرائیو کاریں گے جن میں سے ایک میرون کلر کار میرٹ اسلام آباد میں وائٹ کلر کار نظر کے کراچی میں موجود ہے. اس کے علاوہ انہوں نے قیادتوں کو ایک ڈکیڈو جیٹ طیارہ فراہم کیا جو کہ پی اے ایف میوزیم کراچی میں موجود ہے. پی آئی اے کو پہلا ڈکیڈو جیٹ طیارہ انہیں نواب صاحب نے فراہم کیا. لاہور میں کنگ ایڈورڈ اور پنجاب یونیورسٹی کی زمین انہوں نے اس زمانے میں گورنمنٹ کو اچیو کی. تمہاری داڑھی نہیں بس اپنے گلے ہم نے نواب بننے کے لیے بڑی بڑی جب یہ جو اوپر اس کی بالکنی سے اس کی دونوں سائڈ پر جہاں پر اس زمانے میں اس خاندان کی جو نواب شاہی خاندان کی عورتیں تھیں وہ بیٹھ کر ان درباروں عدالتوں کی کاروائیوں کو سنا کرتی. آخری نواب محمد صادق عباسی کی تاجپوشی بھی اسی محل میں 1924 میں کی گئی ہے. ان کی تاجپوشی کے موقع پر لی گئی تصویر کو یہاں پر آویزہ کیا گیا ہے. بعد میں اجداد کی ماضی کی پس منظر کو سامنے رکھا ہے فیصلہ کیا گیا. اس کے علاوہ اس محل میں اور اس کے مین ہال میں سب سے خوبصورت اور جو دیدہ چیز ہے وہ اس کی چھت ہے. اس چھت کی جو سیلنگ ہے یہ ہاف بیرل شیپ نما ہے اس چھت. جب یہ جو لائنز ہیں یہ ڈائگنل رو میں ہیں اور یہ جو آپ کو قلوب پتیاں اور نقش نگار اور بیل پوجا آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ جب ولیم طور پر تیار کیے گئے تھے اس زمانے میں خالص کے گلاب سے تیار کی گئی پھولوں کی پتیاں. ان کو 3 مختلف قسم کے گلاب کے ارک نچوڑ کر ان کو یہاں پر پینٹ کیا گیا تھا. وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان کو رپیئر کیا جاتا رہا ہے جبکہ یہ ابھی جو ان کے اندر ڈیزائن ہے ان پھولوں کے یہ اپنی اوریجنل شیپ میں ہیں جبکہ یہ ان میں رنگوں کے استعمال ہیں یہ بعد میں کیے. اس کے علاوہ یہاں پر کچھ قیمتی فانوس لگائے گئے تھے یہ اس زمانے میں کرسٹل اور گولڈ کے بنے ہوئے فانوس ہوا کرتے تھے. ان کو جب نیچے گرایا گیا تو اس زمانے میں یہ فرش جو ہے یہ 3 جگہ سے ڈیمیج ہوئی ہے. ابھی حال ہی میں اس فرش کو رپیئر کر دیا گیا اس کی اوریجنل شیپ میں. ابھی یہ جو ڈیزائن ہے اس میں یہ بھی اوریجنل ہے جب یہ جو 3 پھولوں کی ٹائلز ہیں یہ بھی بات کی. بہاول پور ریاست جو ہے ایز اے ملک یہ 237 سال تک کام کرتی رہی ہے. 237 سال میں اس میں کل 11 بادشاہ گزرے ہیں. ان 11 نوابوں یا بادشاہوں کی جو تصاویر ہیں وہ ہم نے ان 2 گیلریز میں لگائی ہیں. ان کو ایک ترتیب ساتھ یہاں پر لگایا گیا ہے. یہ پہلے والے جو 9 نوابوں کی تصاویر ہیں سر وہ جو ہے گیلری بنائی گئی اس کے ساتھ ہسٹری کے علاوہ کیے گئے آپ کو
ٹیپس ہیں وہ اپنی اوریجنل شیپ میں یہاں پر لگی ہوئی ہیں. بعد گزر ساتھ ساتھ ان کو ریپیئر وغیرہ تو کیا جاتا ہے, لیکن یہ جو اسٹیمپس ان پر لگی ہوئی یہ ان پر ابھی بھی نیو ڈیل لکھا ہوا. یہ تصویر سیکنڈ لاسٹ نواب محمد باور خانہ باسی فائی کی تصویر ہے. یہ ایچ ای سن کالج کی تربیت یافتہ تھے, انہوں نے ایچ ای سن کالج میں ایک اسلامی طرز کی مسجد بنوائی. وہاں پر ایک انہوں نے باول پور ریاست کا ایک قلعہ بنوایا جو ابھی تک وہاں پر موجود ہے ایچ ای سن کالج میں. اس کے علاوہ انہوں نے ایک اسلامی طرز کی مسجد جو ہے اسی نور محل کے ساتھ بنوائی جو کہ ابھی آرمی کے گیون میں موجود ہے. اس کے علاوہ یہاں پر انہوں نے اس نور محل کے علاوہ جتنے محل ہیں, دربار محل, گلزار محل, فرق محل, نشاط محل, مبارک منزل, یہ انہوں نے تعمیر کروائے. انہوں نے اپنے وقت میں 150 سے زائد سکول تعمیر کروائے. یہ ان کی سرکاری سرپرستی کیا کرتے تھے. یہ 1907 میں حج سے واپسی کے موقع پر ان کا تیز بخار کی وجہ سے یمن کے علاقے میں انتقال ہوا. اس وقت جو ان کے بیٹے ہیں ان کی لاسٹ نواب جو ہیں ان کی عمر 3 سال. پلیز یہ تصویر آخری نواب نواب محمد صادق خان عباسی خائی کی تصویر ہے. یہ ان کو 3 سال کی عمر نوابیت ملی. ان کی والدہ جو ملکہ تھی انہوں نے برطانیہ حکومت سے معاہدہ کیا کہ جب تک میرا بیٹا جوان نہیں ہوتا بہاول پور ریاست کے معاملات کو انگریز سرکار چلائے. انگریز سرکار نے مقامی لوگوں کی ایک کمیٹی قائم کی جو کہ 20 سال تک اس ریاست کے معاملات کو چلاتی رہی. 1924 میں نواب صاحب کی تجویشی اس محل میں کی گئی. اس وقت 100 سے زیادہ باہر کے مختلف ممالک کے وفود نے آ کر ان کی تجویشی کی رسم میں شرکت کی. قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ تشریف لائے, انہوں نے اس زمانے میں نواب صاحب کو 1 بلیٹ سنوکر گفٹ کیا. اس کے علاوہ یہ نواب صاحب برطانوی شاہی خاندان کے داماد تھے. ان کی وائف کا نام لیڈی کیتھرین تھا. یہ ملکہ وکٹوریہ کی فرسٹ کزن تھی. انہی نواب صاحب نے 1947 میں ریاست کا پاکستان کے ساتھ الحاق کیا اور ان کی خدمات کا ذکر ہم آپ کو پہلے بتا چکے ہیں. 1956 میں انہوں نے جب پاکستان کو 1 جون بنائے گا تو انہوں نے اپنی ریاست کو جو ہے وہ پاکستان میں ضم کر دیا. اس کے علاوہ ان کا انتقال 1966 میں ہوا. ان کی میت کو انگلستان سے پاکستان لا کر ان کو مکمل فوجی اعزاز کے ساتھ ان کے وائی قلعہ دراوڑ میں دفنایا گیا. ان نواب صاحب کو ان کی خدمات کے سلسلے میں وجہ طور پر موسن پاکستان کہا جا سکتا. ہاں سر, ڈائننگ ہال کے طور پر استعمال کی جاتی ہے. درباروں یا ضیافتوں کے بعد ان کو کھانے کی دعوتوں کے لیے استعمال کیا جاتا تھا اس ہال کو اس زمانے میں. جبکہ اس سے آگے ایک گیلری ہے, وینٹیلیشن گیلری. اس سے آگے جو ہے 3 رہائش کے اس سائڈ پر کمرے ہیں, جبکہ اس سائڈ پر 2 بادشاہ کے لیے کمرے ہیں, بادشاہ کمرے ہیں, اور ایک جو ہے کچن. اس کے علاوہ اس کو ابھی موجودہ زمانے میں اس کو پکچر گیلری کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے. اس میں اس دور کی کچھ نادر و نایاب تصاویر ہیں. ابھی میں آپ کو کچھ تصاویر کے ساتھ جو ہے ان کا تعارف کرا دوں گا, جن میں سے یہ جو ہے 1882 میں پیرس فرانس میں تیار کیا گیا سونے اور چاندی کے ایک بیڈ ہے جو کہ نواب صاحب کی فیملی کے ذریعے استعمال رہا ہے. اس کے علاوہ یہ اس زمانے کی روز اسکاریں ہیں جو کہ نواب اس خاندان کے ذریعے استعمال رہی ہیں. اس کے علاوہ یہ اس وقت محل جو ہیں سادہ گڑھ پیلس کے نواب میں سبزار محل, جن کی اندرونی شان و شوکت جو زمانے میں ہوا کرتی تھی. یہ اس وقت کی ایک تصویر ہے. یہ تو خانہ نواب صاحب کی جائے پیدائش ہے, جبکہ یہ سادہ گڑھ پیلس ان کا آبائی قلعہ ہے جو کہ ڈیرا نواب میں موجود ہے. یہ دربار میں یہاں پر آرمی کے ایک ہیڈکوارٹر کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے, جبکہ ان کے اپنے باقاعدہ پہلے 3 جہاز ہوا کرتے تھے. یہ ان کا اپنا باقاعدہ نیول اسٹاف تھا. اس کے علاوہ ان کے فیملی ممبرس کی کچھ تصویر ہے, جبکہ نواب صاحب نے مزار قید پر حاضری دی ہے جب. یہ اس وقت کی ایک تصویر ہے, جب قید اعظم رحمۃ اللہ علیہ وفات پا گئے تو اس وقت نواب صاحب انگلینڈ میں موجود تھے. جب وہ واپس آئے تو سب سے پہلے انہوں نے مزار قید پر حاضری دی. یہ اس وقت کی ایک تصویر. تصاویر ہیں جن میں سے یہ تصویر ان کو جب 3 سال کی عمر نوابیت ملی اس وقت کی ہے.
یہ لکھبند کا زمانہ ہے جبکہ زندگی مختلف ایام کی یہ تصاویر ہیں، جن میں سے یہ تصویر ان کے والد صاحب نواب محمد خان عباسی کی تصویر ہے، اور یہ جو تصویر ہے یہ بھی دیکھنے سے متعلق ہے، اس میں آخری نواب کے صادق عباسی کو جو ہے یہ گورنر پنجاب، گورنر ویسٹ پاکستان، نواب کالا باغ ملک محمد امیر خان نواب صاحب کی قدم بوسی کرتے ہوئے، اپنے وقت کے بڑے بڑے وزراء، عمرا، گورنرز، ان نوابوں کی قدم بوسی کو اپنے لیے باعث اعزاز سمجھتے ہیں۔ مثالی نمونے کے طور پر کام کرنے والا ایک انسٹیٹیوٹ ہے پاکستان میں۔ صادق پبلک اسکول کا افتتاح آخری نواب نے 1954 میں اپنے ہاتھوں سے کیا ہے، جبکہ یہ پاکستان کا پرچم اس ریاست میں جب پہلی دفعہ لہرائے گا یہ اس وقت کی ایک تصویر ہے۔ پلیز اسٹیٹ گیسٹ روم کے طور پر جب استعمال کی جاتی رہی ریاست، آج اللہ مودی 1955 میں اس محل میں 3 دن کے لیے گیا مزید ہیں، ملک محمد امیر خان یہ نواب کالا باغ جو ہے اور ویسٹ پاکستان کانڈا خان کو معائنہ کرتے ہوئے باہر سے کچھ آئے اور فارغ۔ اس کے علاوہ یہاں پر نور محل میں ایک جو عدالت لگی اس کی ایک اوریجنل پکچر ہے جس میں نواب صاحب بیٹھے کچھ فیصلے صادر کر رہے ہیں، جبکہ نواب صاحب جب یہاں سے ریاست سے باہر تشریف لے جاتے تو یہاں پر ایک جشن کا سماں ہوتا ان کی آمد یا واپسی پر، تو یہ اس وقت کی ایک تصویر ہے۔ اس کے علاوہ یہ جو ہے یہ وہ لیڈی کیتھرین تھی، یہ ملکہ وکٹوریا کی جو فرسٹ کزن تھی، یہ صدر ایوب صاحب کی ایک تصویر ہے، جبکہ یہ 1940 میں جو شاہ فیصل فراق تھے یہ نواب صاحب کا دیر نواب جب تشریف لائے اس وقت کی ایک تصویر ہے۔ اس کے علاوہ یہ مادری ملک کو فاطمہ جناح صاحب نواب صاحب کی فیملی کی تصویر ہے، جبکہ یہ وزیر اعظم ہندوستان جواہر لال نہرو یہ نواب صاحب کے ساتھ فیملی کے ساتھ ایک تصویر ہے۔ نواب صاحب انہوں نے کئی آفرز دیں جواہر لال نہرو نے کہ کسی طور پر آپ جو ہے وہ ریاست کا الحاق جو ہے وہ پاکستان سے نہ کریں، آپ ہمارے ساتھ کر لیں، ہم آپ کو جو ہے آگے ایک اور ریاست بھی دیتے ہیں اسلامک ریاست، یہ دو ریاستیں آپ کو دینے کے بعد اس کے علاوہ ہم آپ کو ایک بھابڑا ڈیم بنا کر دیتے ہیں، آپ نے تو تھوڑے سے علاقے کو سیراب کیا اس زرعی نہری نظام سے، ہم آپ پورا اس سیراب سیراب کر لیں، اس کے علاوہ جو ریاست کے آپ کی ریاست کے ساتھ معاہدہ کیا جائے گا خصوصی امتیازی معاہدہ وہ ہم کسی کے ساتھ نہیں کریں، آپ کسی طور پر اپنے ریاست کا الحاق جو ہے پاکستان سے نہ کریں۔ نواب صاحب نے اس کے جواب میں یہ کہا تھا کہ میرا جو ہے دروازہ جو ہے فرنٹ کا وہ پاکستان میں کھل رہا ہے، جبکہ میرا جو پچھلا دروازہ وہ انڈیا میں کھل رہا ہے، میں ایک شریف بندے کے لیے بڑا مشکل کام ہے وہ کسی چور رستے سے جو ہے داخل ہو۔ نواب صاحب کے بیٹے ہیں نواب عباس خان عباسی، ان کے دونوں بیٹے صلاح الدین عباسی اور فلاح الدین عباسی۔ اس کے علاوہ یہ گاڑی ہے جو نواب صاحب نے گفٹ کی تھی، یہ تقریبا علم برداری کے لیے یہ گاڑی استعمال کی تھی اس وقت گورنر جنرل قیدان جب علم برداری کے لیے، تو یہ گاڑی گئی اور اس میں ان کے ڈرائیور نواب صاحب آگے بیٹھے ہیں، نواب صاحب بھی آگے بیٹھے ہیں، جبکہ لارڈ لانگ بیٹھے اور قیدان میں اس تصویر واضح طور پر دیکھے جا سکوں وہ پیچھے بیٹھے آئے سکتے۔ روشن کرنے کے لیے یہاں پر ایک لائٹ اینڈ ساؤنڈ شو کا انعقاد کیا جاتا ہے، یہ اس وقت ایک نائٹ ویو ہے اسی نور محل کا۔
ये डांट मखलूत की शक्ल इनको देने की एक वजह यही है कि आप इनको बात जो आप इनको कालम और ये पिलर जो है ये कालम में भी आते हैं वावर जो है ना उन्होंने सीमेंट सरिया नहीं इस्तेमाल की उस वजह से उन्होंने इसके अलावा ये इस महल में इस इलाके की मौसम की सख्ती को मद्देनजर रखकर यहाँ पर एक वेंटिलेशन सिस्टम बनाया गया। यहाँ पर इस महल के अंदर उस ज़माने में दो टनल्स बनाई गई थी ज़मीन मशरकी और मगरबी, इनको शुमाल और जनूब की डायरेक्शन में बनाया गया। इनके अंदर उस ज़माने में 300 लीटर का पानी लाया गया। उसके अलावा उन कमरों के साथ इलादा से ये कमरे बनाए गए और कमरों के अंदर एक खसूस कट्स छोड़े गए, वो कट्स गाइड लाइन देते थे यहाँ तक आने में। और यहाँ पर टाइल्स लगी हुई हैं, यहाँ पर उस ज़माने में आयरन के फ्रेम लगाए गए थे जो जाली वाले थे, मजबूत फ्रेम लगाए गए थे। अभी जब इस इलाके में गर्मी वाले सख्त मौसम में जब बाहर से हवाएं चलती हैं जनूब वाली साइड पर, तो मुकामी ज़मान में उनको दखनी हवाएँ कहते हैं, वो दखनी हवाएँ जब उन इन टनल्स में दाखिल होती तो उस पानी के साथ मिलकर ठंडी होती। और यहाँ पर जो खसूस कट्स, ये 3 कट्स हैं वहाँ पर भी, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, तो ये इन कमरों से हवाएं दाखिल होती हैं, इन कट से होती हैं यहाँ तक इन महल में पहुँच जाती हैं। यहाँ से वो ठंडी हवाएं गर्म हवा को ऊपर की जाना पुश करती हैं और ये जो बाहर से ये जो ऊपर वाला रोशनदान है ये उस टाइम एग्जास्ट का काम करते हैं और ये वेंटिलेशन सिस्टम था जो कि उस वक्त उस महल को ठंडा रखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ऐसा नवाब साहब को गिफ्ट किया है। इसके साथ उस पड़ हुई ये फर्नीचर, ये स्कोर बोर्ड, इनमें से कुछ स्टिक्स ये अपनी इसकी हालत में हैं। आमिर भाई जी ये भी दिखाई नहीं यार, तो जूस जाम हाथ में लेते हुए शकीब भाई को दिखाई नहीं नवाब साहब कैसे बैठते हैं रस्ते पर लेके बताइए कैसा है भावलपुर का जाम। ये देखिए नवाब भावलपुर साहब की फोटो, ये फोटो किसकी है? सर ये मकामी कल्चर है इस डेजर्ट का जो यहाँ पर सही जाम लग रहा है। क्या करना चाह रहे हैं? नहीं मैं थोड़ी हूँ, आप घुमाएंगे तो ये घूम कर आएगा। नहीं नहीं ये ऐसे आएंगे। मास्टर बेडरूम हुआ करता था ज़माने में। इस महल के 32 कमरों में, इस कमरे की खूबी ये है कि ये उस वक्त इस महल के 32 कमरों में ये वाइट कमरा था जिसके साथ उस ज़माने में बाथ हुआ करता। अच्छा, जबकि इसमें पड़ा हुआ ये एक सोफ़ा, ये मिरर, ये अपनी ओरिजिनल हालत में है। जबकि यहाँ पर जो बाकी महल है, यहाँ पर दरबार में, गुलजार में और बारादरी और मस्जिद,
ये इनका नाइट व्यू है मौजूदा। अच्छा तो शकील भाई कह रहे थे ना ये बैठ लेंगे, वो भी थक जाते थे बैठ लेंगे। आज शाम को किसी ब्रिगेड की हुए क्या जी तक लास्ट सर ये व्यू करा रहे हैं कोई चीज़ नहीं करना पसंद यहाँ पर हमने आवाम की ज़रूरियात और उनके बहुत ज़्यादा ख्वाहिशात के मद्दनज़र रखकर यहाँ पर हमने सुनी शाह बनाई है। यहाँ पर हमने इस नूर महल से रिलेटेड कुछ आइटम्स रखे हैं जिनमें से एक की चैन है, कुछ कप्स हैं, एक वॉल क्लॉक है, एक शील्ड है, ये चीज़ें और एक टी शर्ट है। ये नूर महल से रिलेटेड इनका मोनोग्राम हमने इनके ऊपर बनवाया। अगर आप इनमें से कोई भी चीज़ अपनी मर्जी खरीद सकते हैं। इसके अलावा हमने ये कुछ चीज़ें ये हमने हैदराबाद से मंगवाई हैं। अंदर हमने आपको फर्नीचर होगा, मैंने उस वक्त आपको आप इनमें से कोई भी चीज़ अपनी मर्जी पसंद करके आप खरीद सकते हैं। मैंने आपको जरूर समझा कि आपको इस बारे में आगाही दे दें। यहाँ पर क्या सिला वाली क्या जी ये चने उसके ये सामान जो है ये जो हमने इस पिक्चर गैलरी में लगाई ये इसके लिए मैंने आपको दोबारा यहाँ पर इकट्ठा किया है। यहाँ पर मेरी जो है गुफ्तगू ख़त्म होती है। मैं इजाज़त सर बस माशाल्लाह। तो हमने हम लाइव ब्रॉडकास्ट कर रहे थे मेरे मेजर साहब ये बगदाद से जो सर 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 ये यहाँ पर जो आखिरी नवाब हैं उनके ग्रैंड सन की एक फ़ोटो लगी थी हम मिस कर गए हैं। असल में वो सेंटर हॉल में थी वो कमरुद्दीन आवासी। उन्होंने यहाँ पर इस बगदाद से लेकर खानदान बहावलपुर तक आया जो उसकी हिस्ट्री को उन्होंने क्लोज किया है। उनके उन्होंने चार एडिशन शाया करवा कर यहाँ पर उसको छापा है। वो ज़्यादातर इस एक्चुअली तो वो स्टेशन लाइब्रेरी से मिल जाती है लेकिन वो कमरुद्दीन आवासी साहब के उसका एक ज़खीरा मकूल ज़खीरा वो अपने पास रखते हैं। वो गाय बगाए आते रहते हैं यहाँ पर बहावलपुर में मुख्तलिफ तकरीबात में मदू होते हैं। इसके अलावा उनका नंबर है यहाँ पर मुख्तलिफ सर आपका सर डी एच ए में भी उनका नंबर है। तो वो आप उनसे कंटेक्ट करके ज़ाती तलबात की बुनियाद पर भी आप वो किताब मंगवा सकते हैं। वो नवाब साहब जो है उसकी जो एक ख़ास कोई कीमत भी नहीं है और नवाब साहब अपने जानने वालों को या अपने चाहने वालों को या जो बंदे इस चीज़ से वाकफियत रखते हैं वो उनको तोहफा के तौर पर भी ये करते हैं। वैसे इसकी बात अच्छा है। वैसे मालूम लेने के लिए आप भी बहुत ज़बरदस्त आदमी हैं। आपका नाम क्या है? मोहम्मद फरीद। फरीद भाई आपका अगर नंबर मोबाइल नंबर मिल जाए ठीक है आप इसको क्लोज कर दें मैं आपका नंबर। हम तो चाह रहे हैं ना बाकी लोगों को काम आओ मेरे लिए प्रॉब्लम हो जाएगा जबरदस्त यार आपने तो।